वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे थे इकराम राजपूत साहब से और उनसे हम पूछ रहे थे कि काटी में जो वहाँ क्या इश्यूज हैं जो गवर्नेंस के, जैसे आग लग गई कराची में, बच्चों के गटर में गिरकर मरने के कई दिल खराश वाक़यात पेश आए हैं, सड़कें भी जो है ना मखदूश उनकी हालत है, इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरह का नहीं। क्या कहेंगे आप इकराम राजपूत साहब, बताइएगा ज़रा खुल के बताएं आज। देखें, ये ठीक है, चीज़ों का फुकदान है, लेकिन इस वक्त जो है सिंध गवर्नमेंट जो है ये काम करना शुरू कर दिया है इन्होंने। और जहाँ तक इंफ्रास्ट्रक्चर का ताल्लुक है तो अभी इन्होंने तमाम टाउन्स को तकरीबन 2-2 अरब रुपए दिए हैं। जिस तरह हमारा कोरंगी इंडस्ट्रियल जोन है, इसमें हमारी काइट एक हमारी कंपनी है, उसके ज़रिए जो है पहले भी इन्होंने रोडों के काम करवाए थे और अभी 2 अरब रुपए सीएम साहब ने एलोकेट किए हैं। तो पहले की निस्बत अभी बेहतरी आ रही है। जहाँ तक फायर फाइटिंग की बात है तो हमने तो काटी के अंदर खुद एक स्टेशन बनाया हुआ है फायर फाइटिंग का, तो यहाँ हमारे पास गाड़ियाँ भी होती है और हम प्रोवाइड करते हैं। और अब देखें, आग लगने को तो लग जाती है, लेकिन बहरहाल अच्छा है ये कर रहे हैं इसको। फाइटिंग सिस्टम पहले से बेहतर हुआ है और चीज़ें भी बेहतर हो रही है। तो अभी उम्मीद है कि इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी आएगी। मिसाल के तौर पे हमारा कोरंगी जोन जो है, इसके अंदर बड़ा ट्रैफिक का बड़ा मसला होता था, जिसके लिए अभी इन्होंने ओवरहेड ब्रिजेस 2 बड़े शानदार बनाए हैं, शायरा भुट्टो बनाई है। वो काम तो हो रहे हैं, लेकिन बहरहाल वो उस तरह नहीं हो रहे जिस तरह पंजाब में काम हो रहे हैं। जो पंजाब की स्पीड है, क्या इसको सुस्त रफ्तारी कहा जा सकता है या इसको नाहली क्या कहें इसको? बस सुस्त रफ्तारी कह लें, लेकिन पहले की निस्बत रफ्तार बढ़ी है। जो पहले रफ्तार थी उससे रफ्तार में कुछ इजाफा हुआ है और अब जो है कुछ ये बेहतरी की तरफ जा रही है चीजें। अच्छा, ये बताएं, काटी में जितनी भी सनतें वहां पर मौजूद है, यकीनी तौर पे वो आपके पास भी रजिस्टर्ड होंगी और फिर गवर्नमेंट के पास भी रजिस्टर्ड है, तो टैक्स के क्या इश्यूज हैं? अभी मुदस्सर साहब ने भी कहा, हमारे और जो गेस्ट आते हैं वो यही कहते हैं जी कि हम टैक्स दे रहे हैं, गवर्नमेंट कहती है जी टैक्स नहीं दिया जा रहा। ये क्या तजाद है? देखें, हमारे यहाँ तो जितनी इंडस्ट्रीज है सब बड़ी मल्टीनेशनल टाइप की एक्सपोर्ट बेस इंडस्ट्रीज हैं, तो हमारे यहाँ तो मसला ही नहीं है कि टैक्स ना दे रहे हैं, तमाम टैक्स दे रहे हैं, बिल्कुल इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब जहाँ तक टैक्स का ताल्लुक है, गवर्नमेंट भी तो ख्याल करे ना, आए दिन टैक्स के रेट बढ़ाना, लेवी लगाना। अब गैस पे लेवी लगा दी जिसकी 12-14% इफेक्ट आ रहा है, तो ये किस तरह से एक्सपोर्ट होगी? एक्सपोर्ट वही बात अभी गवर्नेंस की बात है। ये गवर्नेंस जब तक सही नहीं होगा ना, गुड गवर्नेंस लाना पड़ेगा इनको, और उसके लिए प्राइम मिनिस्टर साहब को बोल्ड स्टेप लेना पड़ेगा। मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि प्राइम मिनिस्टर साहब माशाल्लाह बहुत काम कर रहे हैं, दुनिया में जा रहे हैं सब कुछ, लेकिन ये बिजनेस कम्युनिटी को लेके बैठ के इस मसले को रिजॉल्व करें फौरी तौर पे, ताकि ये हमारी इंडस्ट्रियां जो बंद होने को जा रही है, टेक्सटाइल यूनिट्स वगैरह, दूसरी चीजें रुके, वरना बेरोजगारी का एक जो है सैलाब आ जाएगा और फिर इसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अच्छा इकराम साहब, एक नुक्ते की वजाहत दीजिएगा, चूंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे ये कहा कि यह सवाल जरूर आपसे पूछा जाए, काटी के हवाले से भी वैसे ओवरऑल भी, कि एक उजरत का निजाम जो है ना, ये इसके बारे में आ रहा है। बिजनेस कम्युनिटी जो है ना वो ये तो कहती है कि चलिए हम टैक्स भी दे रहे हैं, हम ये भी कर रहे हैं, वेलफेयर के काम भी। उजरत के बारे में कहा जाता है कि जो अप टू द मार्क है, जो हुकूमत ने मुकर्रर की हुई है, खासतौर पर सूबा सिंध में जो सूबाई सतह पर वजीर आला और उनकी काबीना ने जो एक मंजूर शुदा उजरत है, कहते हैं जी कि उससे कम पर जो है ना वो नीचे लेबर से काम लिया जाता है और उजरत का भी कोई मुस्तरद निजाम मौजूद नहीं है। क्या ये इल्जाम है या कुछ, क्या वजाहत करेंगे आप? नहीं, ये इल्जाम है। खास करके हमारे कोरंगी इंडस्ट्रियल जोन में ऐसा नहीं है। ठीक, ये तमाम बड़ी फैक्ट्रीज हैं, बाकायदा प्रॉपर सिस्टम है और प्रॉपर कंट्रीब्यूशन हम लोग देते हैं। ठीक है ना? ठीक है, चलिए ठीक है। कुछ होंगे। अच्छा, नहीं आप समझते हैं कि उजरत का एक प्रॉपर एक सिस्टम मौजूद है काटी में भी और बाकी जगहों पर भी? जी इकराम साहब, OBI वगैरह सारी चीजें हम देते हैं प्रॉपर। अच्छा चलिए ठीक है, हम दोबारा आएंगे आपकी तरफ। जुए साहब आप बताइएगा, आपके ये टैक्सेशन के हवाले से आप कुछ भी कहना चाह रहे थे? कुछ मैं ये बताना चाह रहा था कि सबसे, हम गवर्नेंस की तो बात कर रहे हैं ना, उससे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट मैं देख रहा हूँ पाकिस्तान का जो अलमी है वो है राइट मैन फॉर द राइट जॉब।
آپ فار ایگزامپل اگر پیٹرولیم کی منسٹری ہے تو اس کا سیکٹری جو ہے وہ ماسٹرز اس نے کی ہونی چاہیے پیٹرولیم میں، تاکہ اس کو ان آؤٹس کا پتہ ہو. وہ کامرس سیکٹری جو ہے اس کو ٹریڈ کا پورا انٹرنیشنل ٹریڈ کا پتہ ہونا چاہیے. ہمارا جو بیوروکریٹ ہے وہ ہر جگہ فٹ ہو جاتا ہے، وہ بلدیات والی منسٹری بھی دیکھ لیتا ہے، وہ وزیر خزانہ بھی بن جاتا ہے، وہ کامرس سیکٹری بھی بن جاتا ہے. تو مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں ہے کہ پوری دنیا میں اسپیشلائزیشن کا دور ہے. آپ نے میری ٹائم کی منسٹری رکھی ہے تو وہاں پہ ریئر ایڈمرل ہونا چاہیے، نیوی کا بندہ ہونا چاہیے جس کو بلو اکانومی کا پتہ ہو، جس کو پانی کا پتہ ہو. پاکستان میں یہ سسٹم نہیں انفارچونیٹلی. جو ابھی ہم گورننس کی بات کر رہے ہیں اس کی سب سے بڑی ہینڈریسز یہ ہے، اور میری گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ اپیل ہے کہ میری اس سجیشن کو دیکھیں کہ رائٹ مین فار دا رائٹ جاب. جو منسٹری ہے اس کا سیکٹری بھی، ایون اس کا منسٹر بھی وہ ہونا چاہیے جس کی ریلیونٹ کوالیفیکیشن ہو اس منسٹری کے لیے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہر بندے کو ہم اپنی مرضی سے، فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دوں، ایسا بندہ جو سیکٹری ہے وہ کہیں فٹ نہیں ہو رہا تھا، اس کو آپ ٹوریزم کا بنا دیتے ہیں. اب آپ بتائیں ٹوریزم ایک ایسی چیز ہے جس میں اس کو انٹرنیشنل ایکسپوئر ہو. اس کو آج کل صرف ٹوریزم نہیں ہے، آج کل ٹوریزم کی بہت زیادہ سیکٹرز ہے. آپ کا ایجوکیشن ٹوریزم ہے، آپ کا میڈیکل ٹوریزم ہے، آپ کا ایگریکلچر جو ہے آرگینک ٹوریزم ہے، آپ کا جو ہے وہ سی ٹوریزم ہے. ٹوریزم کی بھی اب برانچز ہو گئی ہوئی ہیں. اب کوئی بندہ ہے جس نے پاکستان سے باہر ٹریول نہیں کیا اور اس کا آپ سیکٹری بنا دیں اور اس کو منسٹر بنا دیں، آپ مجھے بتائیں وہ اس میں کیا ریفارم لے کے آ سکتا ہے. میں نے پوری دنیا کے 56 کنٹری وزٹ کی ہیں، میں نے تمام دنیا کی ریلیجس ٹوریزم کیا، یو نیم اٹ اکراس دا ورلڈ، ہر جگہ میں نے ریلیجس ٹوریزم کیا. آپ بلیو کریں کہ سب سے پہلے اگر آپ نے ٹوریزم پروموٹ کرنا ہے تو آپ کو لوکل ٹوریزم کو پروموٹ کرنا ہے. جب لوکل ٹوریزم آئے گا انٹرنیشنل ٹوریزم ایٹومیٹکلی آئے گا. اور پاکستان میں جو اللہ نے خزانے رکھے ہیں یہ پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے. یہاں پہ پہاڑ بھی ہیں، یہاں پہ ڈیزرٹ بھی ہے، یہاں پہ سی بھی ہے، یہاں پہ ریگستان میں، دنیا کی ہر چیز یہاں پہ اویلیبل ہے. صرف آپ کو رائٹ مین فار دا رائٹ جاب کا کنسیپٹ ہے. ایسے بندے لے کے آئیں، ایسی ٹیم لے کے آئیں جس کا ایکسپوئر ہو، جن کے اندر ویل ہو اور جن کو پتہ ہو کہ ہم نے اس کو کہاں پہ لے کے جانا ہے. دوسرا یہ ہے ہمارا جو ایلیمنٹ ہے گورننس کے ساتھ، اس کے ساتھ سیکنڈ پارٹ آ جاتا ہے ہماری کرپشن. یہ وہ دونوں چولی دامن کا ساتھ ہے. ایک جب بندے کی کمپیٹنسی نہیں ہوگی تو وہ وہاں پہ نہیں چیک کر سکے گا کہ وہاں پہ ہول کہاں پہ ہے، سیپیج کہاں سے ہے جہاں سے گورنمنٹ کا ریونیو نکل ہے، کیونکہ اس کا ایکسپوئر ہی نہیں ہے. اس کو پتہ ہی نہیں اپنی جاب کا کہ اس کے انڈر کیا چیزیں آ رہی ہیں اور اس کے نیگیٹو اور اس کا SWOT انالیسس کیا ہے. اگر آپ رائٹ لوگوں کو رائٹ پوزیشن پہ رکھیں، اور KPLI کا آج کل دور ہے. آپ پنجاب گورنمنٹ کی میں مثال دیتا ہوں، زبردست پنجاب گورنمنٹ کام کر رہی ہے. اب سندھ بھی اس لیے تھوڑا فاسٹ ہوا ہے، بلوچستان میں بھی کام شروع ہو گیا ہے، اور ہمارا KPK بھی تھوڑی سی ایکٹیویٹی آئی ہے. وہ پنجاب کے ماڈل کو دیکھ رہے ہیں. اسی لیے اگر آپ اس کے صوبے بڑھاتے ہیں تو وہ بھی ایک کمپیٹیٹیو جو ہے وہ انوائرمنٹ آپ کریٹ کر سکتے ہیں، تاکہ صوبہ کم ہوگا تو گورننس بہتر ہوگی. کتنے صوبے آپ کے خیال میں کتنے صوبے میرے حساب بن سکتے سے ہیں؟ جو ہے 4 پنجاب کے ہونے چاہیے، 2 سندھ کے، 2 بلوچستان کے اور 2 KPK، ٹوٹل 10 اور 12 صوبے بن جائیں. سری لنکا جو ہے وہ صرف 25 ملین کا ہے اور وہاں پہ 8 صوبے ہیں، اور ہم 250 ملین کے 25 کروڑ کا ملک ہے اور صرف ہمارے 4-5 صوبے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ بھی ایک گورننس میں بہت بڑی کمی ہے. جیسے ہمارے کولیگ نے بھی بتایا ہے کہ جب آپ ڈی سینٹرلائز کریں گے تو کمپٹیشن بھی بڑھے گا، اور دوسرا یہ جو یوتھ آپ کی ہے اس کو اپرچونٹی ملے گی کہ یہ مین اسٹریم پالیٹکس میں آ سکیں، اور یہ ان کو اپرچونٹی ملے گی. کیونکہ اب تو آپ چاہ رہے ہیں، لوگوں میں ہوپ ہی نہیں ہے کہ ہم کسی مین پالیٹکس میں آ سکتے ہیں. تو ایک وہ ڈس سیٹسفیکشن ہے. اگر آپ صوبے بڑھا دیں گے تو کمپٹیشن بھی آئے گا، گورننس بھی بہتر ہوگی اور ان کو مینج کرنا بھی آسان ہوگا. اچھا ٹھیک ہے. مدثر صاحب یہ دیکھیں، تخصیص کی بات کی جا رہی ہے کہ ہر کام کے لیے ایک اسپیشلسٹ ہونا چاہیے. یہ گورننس کا ایک بنیادی ایک یہ نقطہ ہے. اس میں یہ بات تو سمجھ آتی ہے. انفارچونیٹلی پاکستان میں نہیں سمجھتا کہ اسپیشلسٹ کی کمی ہے. کوئی آپ کا اپنا تعلق جو ہے وہ لیدر انڈسٹری سے، آپ لیدر ایسوسیشن اس کے بھی بڑے سرگرم ایک آپ رہنما رہے ہیں. آپ یہ بتائیں کہ لیدر نے کیوں مار کھائی پاکستان میں؟ کم از کم یہ اس پہ ضرور تھوڑا سا میرے ناظرین کو بتا دیجیے گا. اور آپ کا کیا خیال ہے یہ جو اسپیشلائزیشن ہے اس کے حوالے سے؟ اور دوسرا پھر ایک یہ بھی کویسچن ساتھ لے لیں کہ صوبے جو ہیں وہ کتنے ہونے چاہیے پاکستان کے؟ جی ڈاکٹر صاحب، جہاں تک تو انڈسٹری کا یا اسپیشلائزیشن کا تعلق ہے، وہ انڈسٹری میں دیکھا جائے یا کسی بھی جگہ پہ بیوروکریسی میں ہو، کسی پولیٹیشین ہو، جہاں پہ رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب ہوگا وہی کام اچھے طریقے سے چل سکے گا. ہم لوگ جو بزنس مین ہیں، میں اگر لیدر کا بزنس کرتا ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ مجھے کل کو کسی ٹیکسٹائل مل پہ بٹھا دیا جائے تو میں اس کو 100% دیکھ لوں گا. نو ڈاؤٹ میں اس کے فائنانسز دیکھ سکتا ہوں، اس کو کارپوریٹلی دیکھ سکتا ہوں، اس کی مختلف پالیسیز کو دیکھ سکتا ہوں، لیکن پروڈکشن کو سمجھتے ہوئے مجھے بھی 6-8 مہینے 10 مہینے سال لگ جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ میں یہاں سے اٹھ کے گیا اور مجھے ٹیکسٹائل کی پروڈکشن سمجھ میں آ گئی.
جہاں تک آپ نے کہا انڈسٹری کا، تو انڈسٹری اسی طرح سے ہی ہے جی. یہ 2015 سے آنورڈ خاصے ریسیشن میں ہے لیدر انڈسٹری. اب تقریباً 10 سال ہو گئے. ہم سے پہلے یہی ریسیشن فیل کیا تھا کارپیٹ انڈسٹری. کیونکہ ہمارے ساتھ اکرام صاحب بھی ہیں اور وہ کاٹی میں بھی لیدر کے بھی وہاں بھی کراچی بہت بڑا ہب ہے ایک لیدر انڈسٹری کا. جی کافی ساری ٹینریز اور سٹچنگ یونٹ کراچی میں بھی ہیں. سو ہم سے تقریباً پیچھے جایا جائے تو 10 سال پہلے ہمارے ساتھ جو سلوک ہوا 2015 سے آنورڈ، یہ کارپیٹ انڈسٹری کے ساتھ ہوا. کارپیٹ انڈسٹری کو دیکھتے تھے وہاں پہ دنیا میں اس کی ڈیمانڈ کم ہو رہی تھی، بیکاز ایک ہمارے پاس جو مسئلہ تھا، ہمارے پاس لیبر نہیں تھی، اس کی ٹیکنیکل را مٹیریل ہمارے پاس تھا. پھر لیدر کے ساتھ ہوا اور آج کل وہی سب کچھ ٹیکسٹائل کے ساتھ ہو رہا ہے. اگر لیدر انڈسٹری کو دیکھا جائے تو یہ ایک پاکستان کی ایسی انڈسٹری ہے جس کا را مٹیریل ہمارے پاس اویلیبل ہے، اور ان اینی کیس اس کی را مٹیریل کی سپلائی کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. سلاٹرنگ ہونی ہے، سلاٹرنگ ہوتی رہنی ہے، چمڑا اترتا رہنا ہے، اور چمڑا اگر ہم استعمال نہیں کریں گے تو ضائع ہو جائے گا. نہیں ضائع ہو رہا ہے چمڑا آپ کے خیال میں؟ جی بالکل، اس وقت ضائع بھی ہو رہا ہے اور را فارم میں جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ اس کے مختلف اور سورس ہیں جس میں اس کے لیے کچھ جیلیٹن میں یوز ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ یہ جو گلو بنتا ہے اس میں یوز ہو جاتا ہے رادر دین کہ اس کو دوسری انڈسٹری میں یوز کیا جا سکے. سو یہ تو انڈسٹریز کا حوالہ ہے نا. تو میں جو پہلے ایک بات کی کہ جو ہم کاسٹ کمپیٹیٹو نہیں رہے، اور جس وقت گورنمنٹ کی پرائرٹی مینوفیکچرنگ نہیں رہی، حالانکہ مینوفیکچرنگ کو انہیں پرائرٹی دینی چاہیے، ٹیکسیشن کو اتنا بہتر کرنا چاہیے، ہماری یوٹیلیٹی کاسٹ کو اتنا بہتر کرنا چاہیے کہ یہاں پہ ہم اس کو چلا سکیں. ڈاکٹر صاحب میڈ ان پاکستان میں لیدر کا ایک بڑا نام رہا ہے. جی یعنی کتنا فرق پڑ گیا یہ کاسٹ میں، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں، یا کیا کوئی یہ واٹر چارجز زیادہ ہیں، گیس چارجز زیادہ ہیں، یا الیکٹریسٹی چارجز زیادہ ہیں، یا کیا کہاں پر آ کے آپ لیدر بالکل ہی زمین پر گرا رہے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب اوور آل جو اس کا سلسلہ کار ہے، نہ ہمارے پاس اتنی سکلڈ لیبر رہی، بیکاز کہ ہر بندہ جو بھی ہے وہ باہر جانے کو تیار ہے. ہم آپ نے ابھی لیبر کی بات کی، جو منیمم لیبر ہے اس سے زیادہ لوگوں کو دیتے ہیں. جس وقت ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ یہ بندہ ہمارے کام کا ہے اور اچھا سکلڈ بندہ ہے، تو ہم اس کو نارمل سے زیادہ کہیں سے توڑ کے لاتے ہیں، تو اس سے زیادہ اس کو پیسے دیتے ہیں. وہ سارا کچھ اپنی جگہ پہ ہے. ہمیں قدرت نے یہاں پہ بہت کچھ دیا، موسم اچھا دیا، ہمارے را مٹیریلز بہت اچھے ہیں، ہمارے لوگ بہت اچھے ہیں، بڑے ذہین لوگ ہیں. لیکن برین ڈرین ہونے کے پیچھے اگر دیکھا جائے تو گورننس کا ایشو ہے. جس وقت تک ہم نے اس چیز کو ریزالو نہ کیا، چیزوں کو بہتر نہ کیا، اور گورنمنٹ کی نیگلیجنس یا گورنمنٹ کی کرپشن جو ہے اس کو اگر ہم نے عوام پہ ڈالتے رہے تو ہم اس سے آگے نہیں چل سکتے. سر لیکن یہ بتائیں کہ چلیں جی ہم ایکسپورٹ نہیں کر رہے را مٹیریل کو، کیا ہمارے پاس اس وقت ایسی صنعتیں بھی نہیں ہیں جو اس کی بائی پروڈکٹ بنا سکیں؟ اس کی جیسے لیدر جیکٹس ہوتی ہیں پوری دنیا میں، دیکھیں 8-9 ماہ یہ جو ہے، پھر بیگ، شوز، اور پتہ نہیں بالی، مجھے یاد ہے بالی کے شوز بھی کبھی پاکستانی لیدر سے بنا کرتے تھے. تو کیا اب آرٹیفیشل لیدر نے تو نہیں اس کی کئی جگہ لے لی؟ اس کی سر آرٹیفیشل لیدر نے بھی اس کی جگہ لی ہے، اور دوسرے بہت سارے مٹیریلز آ گئے ہیں جنہوں نے اس کی جگہ لی ہے. لیکن یہ ہے کہ ایسا نہیں کہ یہ ضائع ہو جاتا ہے مکمل طور پہ، کہیں نہ کہیں یہ یوز ہوتا ہے. لیکن جس پراپر یوز میں، جس ہائی اینڈ پروڈکٹ میں یوز ہونا چاہیے وہاں یوز نہیں ہو رہا. اگر گارمنٹس کی آپ نے بات کی تو گارمنٹ نو ڈاؤٹ پاکستان سے اس وقت جا رہے ہیں، لیدر بھی جا رہا ہے، بیلٹس، ہر چیز جا رہی ہے. لیکن جتنا ہمارے پاس پوٹینشیل ہے اس حساب سے یہ نہیں ہے. اس کی جو لو کوالٹی کی پروڈکٹ ہوتی ہے یا لو کوالٹی کا جو چمڑا ہوتا ہے اس کو مختلف قسم کی اور انڈسٹری میں، جس میں نے آپ کو گلو انڈسٹری بتائی ہے، باقی ان چیزوں میں یوز ہو رہا ہے. نو ڈاؤٹ گارمنٹس بھی جا رہے ہیں، سب کچھ جا رہا ہے، لیکن اس طرح سے جس طرح سے ہمیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کرنا چاہیے. ہم لوگ امپورٹ کیا کرتے تھے را ہائڈز افریقہ سے، اس لیے کہ پاکستان کی انڈسٹری اتنی بہتر تھی کہ ہماری لوکل پروڈکشن یا لوکل جو ہمارا را مٹیریل ہے وہ کم پڑ جاتا تھا. ہمیں مڈل ایسٹ اور افریقہ سے اور دوسرے یورپ کے بھی چند ایک ملکوں سے یہ امپورٹ کرنا پڑتا تھا. اس وقت امپورٹ نہیں ہو رہا، ہم اپنا لوکل جتنا مٹیریل ہے اسی کو یوز کر رہے ہیں. اس کو ہائی اینڈ پہ بھی یوز کر رہے ہیں، اس کو لو اینڈ میں بھی یوز کر رہے ہیں، اور اس کو بالکل جو ہلکی انڈسٹری اس میں بھی یوز کر رہے ہیں. لیکن اس میں پوٹینشیل اتنا ہے کہ واقعی میں ہمیں اس کا را مٹیریل امپورٹ کر کے پروسیسنگ کر کے اسے ایکسپورٹ کرنا چاہیے. اچھا صوبوں کا بھی بتا دیں، کتنے صوبے پاکستان کے، یہ تجویز بہت آج کل گردش میں ہے، کتنے صوبے یا کتنے شہر نئے پاکستان کے بن سکتے ہیں؟ دیکھیں جی صورتحال تو وہی ہے کہ گورننس اس سے بہتر ہوگی. ہم نے گورننس کا ہی ذکر کیا. جس وقت یہ سلسلہ ہے گورننس کا، جس طرح سے یاسین صاحب نے اس کے تقریباً 10 صوبے اور کشمیر اور گلگت بلتستان کو ملا کے تقریباً 12-14 بتائے. میرے خیال میں سندھ میں بھی شاید 4 اور پاکستان پنجاب میں 6 اور باقی دونوں میں 3 اگر کریں تو یہ تقریباً کوئی 17 کے قریب بنتے ہیں. اور میرا خیال ہے پاپولیشن کے حساب سے انہیں ڈیوائیڈ کرنا چاہیے. اور لائنز تو ان کے پاس پہلے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ یہ جو باؤنڈریز ہیں ہماری پروونس کی، دیز آر دا ہولی لائنز کے، ہم ان کو چینج نہیں کر سکتے. سو ان کو چینج کرنا چاہیے، گورننس کو بہتر کرنا چاہیے. ہر کوئی اپنی لوکل گورننس کا آپس میں مقابلہ بھی ہوگا اور ان کو اپروچ کرنا آسان ہوگا، ان سے ڈیمانڈ کرنا آسان ہوگا. جویا صاحب اگر چلیں صوبے بنانے کی بات چڑھ جاتی ہے پارلیمنٹ پہ، اور سیاستدانوں کو بھی اس کا ادراک ہو جاتا ہے کہ جی ٹھیک ہے اگر اس میں کچھ کباتے ہیں تو اس کے فوائد بہت زیادہ ہیں، ہمیں بھی اس کا فائدہ ہوگا، کل کو
जो है ना ज़्यादा दस्तरस हो सकेगी, आवाम की रसाई हो सकेगी आला ऐवानों तक और अपने हुक्काम तक, और उनके मसाइल हल हो सकेंगे। लेकिन आप बताएंगे कि आप इसको देख रहे हैं कि पाकिस्तान में कुछ 1-2 सालों में ये चीज़ें, क्योंकि तरमीम तो बहुत जल्दी जल्दी हुकूमत लेके आई है, आप शॉर्टली बताइएगा कि क्या इसमें देख रहे हैं? मेरा ख्याल है कि ये शायद 2026 या 27 के मिड तक ये हो जाएगा, क्योंकि इसके बगैर गुजारा ही नहीं है। और हमारी टॉप ब्रास को इस चीज़ का पूरी तरह अंदाज़ा है कि ये जो करंट मॉडल है पिछले 15-20 साल से हम एक ही सर्कल में घूम रहे हैं, इसका वे फॉरवर्ड ये है कि अगर हमने गवर्नेंस को बेहतर करना है, हमने डिलीवरी करनी है, हमने ईज़ ऑफ बिजनेस करना है, हमने मुल्क को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना है, तो हमें इसको डिसेंट्रलाइज करना है और हमें प्रोविंस बनाने हैं। पूरे पाकिस्तान में 27 हमारी डिवीजन्स हैं और 111 जो है वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं। जैसे सर ने कहा है कि हमें पॉपुलेशन वाइज हमें देखना है कि हमें कितनी पॉपुलेशन का एक सूबा चाहिए, बेस ऑन डैट के जिसके लिए हम गवर्नेंस को बेहतर कर सकें, वहाँ के रिसोर्सेज को पूल कर सकें, और वहाँ का कोई ना कोई हमारा पोटेंशियल होना चाहिए जो सूबा है वो सब सस्टेनेबिलिटी जो होती है इकोनॉमी में भी सस्टेनेबल भी हो, और उसकी कोई ना कोई उस एरिया की स्पेशलिटी उस जोन की या सूबे की होनी चाहिए, जिसको बेस करके वो नेक्स्ट लेवल पे जैसे इंडिया ने किया है। और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान का जो वे फॉरवर्ड है वो सिर्फ यही है कि हम डिसेंट्रलाइज में जाएं। इस पे चंद फैमिलियों के अलावा बाकी पूरे पाकिस्तान का फायदा मेरे ख्याल से कि अगर हम इस मॉडल पे जाते हैं। और दूसरा ये है कि आप पूरी दुनिया देखें ना, मैंने श्रीलंका की आपको एग्जांपल दी, श्रीलंका में सिर्फ 25 मिलियन की पॉपुलेशन है, 8 सूबे हैं, और हमारी 250 मिलियन और हम 4 से 6 सूबे में। तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे गवर्नेंस भी है। और ये जो नैरेटिव बिल्ड किया जाता है जी कॉस्ट बढ़ जाएगी और ज़्यादा MP आ जाएंगे, ज़्यादा, मैं कहता हूँ कि कभी भी नहीं होगी, क्योंकि इफेक्टिवनेस होगी। अभी आपने इतने बड़े बड़े एरियाज दे दिए गए, इतना तरह। अगर देखें पंजाब को, आप देखें तो अगर पंजाब की पॉपुलेशन को देखें तो ये दुनिया का 11वां बड़ा मुल्क बनता है। तो इसी तरह आपका सिंध जो है वो 16वां बनता है। तो ये इतनी बड़ी बड़ी पॉपुलेशन और इतने बड़े रिसोर्सेज अंडर वन रूफ आपने दे दिए। तो अगर आप इसको डिसेंट्रलाइज करेंगे तो विदन सूबों का भी कंपटीशन होगा, फिर आपकी गवर्नेंस ईजी होगी, हमारी एक्सेस ईजी होगी, पॉलिसियाँ प्रॉपर बनेंगी, और वो वहाँ की जो भी कैबिनेट होगी उसको पता होगा कि हमने क्या डिलीवर करना है, हमारे टोटल स्वॉट एनालिसिस क्या है, सूबों के साथ हमने कैसे अपने आप को जो है वो अपना कंपैरिजन करना है। और एक ज़बरदस्त किस्म की गवर्नेंस भी और लीडरशिप भी मैं कहूँगा कि वो भी जो है वो इंसर्ट करेगी पाकिस्तान के सिस्टम में, जिससे पाकिस्तान में खुशहाली आएगी। और जो हमारा यूथ है जिसको हम 68% कहते हैं, कम से कम उनको ये जो ब्रेन ड्रेन की हम बात करते हैं, तो ये ब्रेन ड्रेन होना बंद हो जाएगा, क्योंकि अपॉर्चुनिटी आएंगी, जॉब क्रिएशन होगी, सूबे जो है वो अपने रिसोर्सेज पे काम करेंगे, हर कोई जो सिंपलिसिटी पे काम होगा। जिस तरह ये लविश लाइफ है वो नहीं होगी, जितने आपके रिसोर्सेज होंगे उसी रिसोर्सेज में आपको लिव इन करना पड़ेगा। तो आई एम श्योर कि ये नए सूबे जो हैं ये आने वाले पाकिस्तान को एक अच्छी नवीद सुनाएंगे। नाजरीन, आपने हमारे शुरका की आरा सुनी। पाकिस्तान के पास वसाइल मौजूद हैं, मसला इतना है कि हमें वसाइल और मसाइल के दरमियान एक तवाज़न कायम करना है। गवर्नेंस के ज़रिए हमने पाकिस्तान के मामलात को बेहतर बनाना है और हमें मेड इन पाकिस्तान को फ़रोग़ देना है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जब इसको आज़ादी मिली और ये क़याम में आया तो पाकिस्तान की सनतों ने मेड इन पाकिस्तान के नाम को रोशन किया था। ये मैं था इसलिए कह रहा हूँ कि आज सनतें उस तरह नहीं डिलीवर कर पा रही हैं, और यही कहा जा रहा है कि पोटेंशियल है, लेकिन गवर्नेंस की अदम मौजूदगी की वजह से ये हालात पैदा हो रहे हैं। और हमें IMF ने भी इसके हवाले से अलर्ट किया है, एक डिमांड दी है कि आप अपनी गवर्नेंस को बेहतर बनाएं। मेड इन पाकिस्तान के हवाले से इफ्तिखार अली मलिक जैसे लोग, जो कि पाकिस्तान के सार्क के प्रेसिडेंट बने, बल्कि एक पहले पाकिस्तानी हैं कि जिन्होंने खिता में पाकिस्तान का लोहा मनवाया, सार्क की बिल्डिंग पाकिस्तान लेकर आए, पाकिस्तान का हेडक्वार्टर सार्क में बनाया, और पाकिस्तान में ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग की तरफ भरपूर जोर दिया। पाकिस्तान जब कुछ बनाएगा तभी बरामद कर सकेगा, और हमें तभी दरामदाद में कमी लाना नसीब हो सकेगा कि हम कुछ बनाएं पाकिस्तान में। पाकिस्तान में हर कुछ पैदा होता है, उसको सिर्फ तैयार करने की ज़रूरत है। बहुत सारे शोबे हैं जो बहुत जल्द नताइज दे सकते हैं। नाजरीन, हम हमेशा अच्छी बातें आपके सामने लाते रहेंगे, तजावीज़ पेश करते रहेंगे। हमारे माहिरीन आपको ये बताते रहेंगे कि पाकिस्तान कहाँ कहाँ से उठ सकता है और कहाँ कहाँ से अपना मकाम बना सकता है। अपना और अपने अहले खाना का ख्याल रखिएगा। अगले प्रोग्राम तक लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।